डेटिंग ऐप के ज़रिए शादी तय हुई मगर वो शादी से एक दिन पहले भाग गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। रोशन सच के प्यारे व्यूअर्स, मैं हूँ सैमी चौधरी और आज की ये मेरी वीडियो डेटिंग ऐप्स से मुतालिक है। शायद आपने इससे पहले ऐसी वीडियो कभी भी नहीं देखी होगी जिसमें डेटिंग ऐप्स का जिक्र किया गया है, लेकिन ये वीडियो आपके लिए बड़ी मालूमाती होने वाली है और आपको पता चलेगा कि डेटिंग ऐप्स के ज़रिए क्या क्या काम हो रहे हैं। लोग जब भी किसी लड़की को डेटिंग ऐप पर देखते हैं तो फ़ौरन तनकीद करने लगते हैं, जबकि वो खुद भी उसी ऐप पर मौजूद होते हैं। मैं भी उनसे यही सवाल पूछ सकती हूँ कि ब्रो, तुम क्या कर रहे हो डेटिंग ऐप पर? लाइबा ज़ैनब ने बज़ाहिर ये अल्फाज हंसते हुए कहे, मगर उनके अगले जुमले में ही इस मौजू की अहमियत और संजीदगी उस वक्त वाज़ेह होगी जब उन्होंने बताया कि डेटिंग ऐप्स पर पाकिस्तानी ख़वातीन सार्फिन को सिर्फ उनके औरत होने की वजह से इम्तियाजी सलूक और तनकीद का निशाना बनाया जाता है। बहुत से दूसरे ममालिक की तरह पाकिस्तान में भी डेटिंग ऐप्स का इस्तेमाल आम हो रहा है और सार्फिन में मर्द और ख़वातीन दोनों शामिल हैं। तमाम माशरती पाबंदियों और रवायत की वजह से ख़वातीन सार्फिन को बाज़-औक़ात मनफी रद्द-ए-अमल का सामना करना पड़ सकता है। नादिया का कहना था कि अगर आपके दफ्तर के लोग आपकी प्रोफाइल देख लें तो मजाक उड़ाया जाता है। हर कोई स्क्रीनशॉट लेता है और आपस में इधर उधर शेयर करते हैं। नादिया राशिद डेटिंग ऐप मूर की मदद से 2019 में अपने शौहर को मिली और 2022 में उनकी शादी हुई। डेटिंग ऐप से नादिया को खुद तो फ़ायदा हुआ, मगर साथ उन्होंने इन ऐप से मुंसलिक मनफी इमेज की मौजूदगी से भी इनकार नहीं किया। उन्होंने कहा, अभी भी बहुत से लोग हैं जो इसको गलत समझते हैं। चंद वालिदैन नहीं चाहते कि उनके बच्चे डेटिंग ऐप की मदद से अपना पार्टनर ढूंढें या शादी करें। सबा बानो मलिक ने बताया कि पाकिस्तान एक ऐसा मुआशरा है जहां लोगों में शादी करने और करवाने का शौक जुनून की हद तक पाया जाता है, मगर जब उन्होंने जीवन साथी ढूंढने के इरादे से प्रोफाइल बनाई और ऐप की ज़रूरत के मुताबिक अपनी तस्वीर, नाम और उन खसूसियत को दर्ज किया जो वो अपने मतवक्के पार्टनर में ढूंढ रही थी, तो उम्मीद के बरअक्स अचानक मुझे एक ऐसी खातून के तौर पर देखा गया जिसने शादी नहीं की या वो शादी के लिए मौजू नहीं है। उन्होंने बताया कि अगर एक लड़की डेटिंग ऐप पर आ जाए तो उसके इरादों पर शक किया जाता है और बगैर किसी वजह के उसकी नीयत को बुरा तस्वुर किया जाता है और बाज़ औक़ात तो किरदार पर उंगलियां उठाई जाती हैं। डेटिंग ऐप्स के इस्तेमाल पर 27 साला सलवा राना बताती हैं कि जब उनके अपने दोस्तों ने उनकी प्रोफाइल देखी तो उन्होंने उससे इस बारे में हंसी मजाक करते हुए इन ऐप्स की मौजूदगी पर सवालात उठाए। सलवा ने बताया कि उनके लिए ताज्जुब की बात यह थी कि उनके वो दोस्त खुद भी उसी ऐप पर मौजूद थे, लेकिन खुद लड़के होने की वजह से उनकी ऐप्स पर मौजूदगी उनकी नज़र में कोई मसला नहीं थी, मगर वो मुझे शर्मिंदा करने की कोशिश कर रहे थे और सोच रहे थे कि मैं ऐप छोड़ दूँगी। सलवा ने कहा कि मुझे ये बात समझ नहीं आती कि हम ऑफलाइन भी वही चीज़ें कर रहे होते हैं, रिश्ता ढूंढने के लिए लोगों से मिल रहे होते हैं, उनसे बातचीत कर रहे होते हैं, मगर जब बात ऑनलाइन चली जाती है तो लोग आपके किरदार पर सवालात उठाने लगते हैं। नादिया बताती हैं कि अगर आपके दफ्तर के लोग आपकी प्रोफाइल देख लें तो मजाक उड़ाया जाता है, हर कोई स्क्रीनशॉट लेता है और आपस में इधर उधर शेयर करते हैं। सबा ने बताया कि उनका ख़ानदान कुछ अरसे कबल पाकिस्तान मुंतकी हुआ था और उसके लिए उनके घर वालों का सोशल सर्कल कुछ ज़्यादा वसी नहीं है, इसीलिए मैंने सोचा कि मैं खुद क्यों ना अपने लिए किसी को ढूंढूं। सबा ने इस बारे में कहा कि डेटिंग ऐप्स में कोई मसला नहीं है, लेकिन मसला ये है कि ये ऐप्स पाकिस्तान में इस्तेमाल हो रही हैं और पाकिस्तानियों के लिए इस बात को तस्लीम करना मुश्किल है कि कोई औरत अपने लिए पार्टनर तलाश करने का इख्तियार क्यों रखती है। लाइबा का कहना था कि चाहे आपको इन ऐप्स के ज़रिए कोई मिले या ना मिले, लेकिन ये तजुर्बा फिर भी आपको एक अच्छा जीवन साथी ढूंढने में मदद दे सकता है। मुझसे जब कोई पूछता है कि तुम्हें लाइफ पार्टनर में क्या चाहिए, तो मेरा जवाब हमेशा ही होता है कि अगर मैंने इतने ज़्यादा लोगों को डेट ना किया होता तो मुझे ये कभी पता ना होता कि मुझे अपने लाइफ पार्टनर में क्या नहीं चाहिए। इतने ज़्यादा लोगों के बारे में पता होगा तो आपके लिए फ़ैसला करना आसान होगा कि आप किस तरह के इंसान के साथ रहना चाहते हैं। जब हमने उन ख़वातीन से डेटिंग ऐप्स इस्तेमाल करने के तजुर्बे के बारे में पूछा तो उनमें से हर एक ने कहा कि ये एक मिला जुला तजुर्बा रहा। नादिया ने कहा कि अगर आप मुझसे पूछें कि इन डेटिंग ऐप्स पर पार्टनर मिलना आसान है तो इसका जवाब है नहीं, बिल्कुल नहीं। ऐसा नहीं है कि आपको बिलखुसूस शादी के लिए डेटिंग ऐप पर कोई आराम से बहुत जल्दी मिल जाए। उनके मुताबिक इसकी बड़ी वजह इन ऐप्स पर जाली और फेक प्रोफाइल्स की मौजूदगी है। लोग वो नहीं होते जो अपने आप को दिखा रहे होते हैं। बहुत से लोग फेक होते हैं, बताई गई मालूमात झूठ होती हैं
ہیں, شناخت جعلی ہوتی ہے, تصویریں جعلی ہوتی ہیں, بعض پروفائلز میں تو تقریباً ہر بات ہی فیک ہوتی ہے. نادیہ کے مطابق ایسے لوگ یا تو صرف آپ کا وقت ضائع کرنے کے لیے وہاں موجود ہوتے ہیں یا بعض اوقات اپنی دکھ بھری کہانیاں سنا کر ہمدردی حاصل کرنا چاہتے ہیں اور آپ سے دھوکے سے پیسے اینٹھنا چاہتے ہیں. ایک طرف نادیہ کو امور کے ذریعے اپنا سول میٹ ملا جن سے اب وہ شادی کر چکی ہیں اور دوسری خواتین کو بھی ان ایپس کو استعمال کرنے کی ترغیب دیتی ہیں, لیکن ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ کچھ سخت تجربے ہیں جو ان کو اس وقت پیش آئے. نادیہ نے اپنی پہلی شادی کے اختتام کے بعد دوبارہ جیون ساتھی کی تلاش میں ڈیٹنگ ایپس کا رخ کیا تھا. ان کے مطابق پاکستان کے روایتی رشتہ آنٹی کے طریقے سے جو رشتے انہیں دکھائے جاتے تھے وہ ان سے بالکل مطمئن نہیں تھیں, چنانچہ انہوں نے ڈیٹنگ ایپس استعمال کرنے کا سوچا. ان کے مطابق انہوں نے ایک ایسی ایپ کا انتخاب کیا جہاں ان کی سوچ کے مطابق زیادہ تر لوگ شادی کے ارادے سے ہی موجود تھے, مگر در حقیقت انہیں وہاں بہت سے ایسے لوگ ملے جن کا ارادہ شادی کا بالکل نہیں تھا. وہ بتاتی ہیں کہ ڈیٹنگ ایپ کے ذریعے شادی طے ہوئی مگر وہ آدمی فراڈ نکلا اور شادی سے ایک دن پہلے بھاگ گیا. نادیہ نے کہا کہ ڈیٹنگ ایپ استعمال کرنے کا تجربہ جہاں اچھا ہو سکتا ہے وہاں اتنا برا بھی ہو سکتا ہے کہ سوچیں کل آپ کی شادی ہے, آپ کو سلون جانا ہے اور مہندی لگانی ہے اور اچانک آپ کو پتہ چلتا ہے کہ وہ شخص تو شادی کرنے آ ہی نہیں رہا, وہ فراڈ تھا. انہوں نے بتایا کہ میں بہت روئی, اس آدمی نے فون کا جواب دینا چھوڑ دیا, میرے والد روئے, میری والدہ روئیں. ہمیں یہ نہیں پتا تھا کہ ہم کیا کریں گے, یہ نہیں پتا تھا کہ اپنے رشتہ داروں کو کیا کہیں گے. انہوں نے کہا کہ وہ اپنا تجربہ اس لیے شیئر کرنا چاہتی ہیں کہ ان ایپس پر آنے والے محتاط رہیں. میں نہیں چاہتی کہ دوسری خواتین بھی اس درد سے گزریں جس سے میں گزری ہوں. فراڈ کے علاوہ بہت سی جعلی پروفائلز بھی ان ایپس پر موجود ہوتی ہیں. صبا نے بتایا کہ انہوں نے بہت سی پروفائلز پر پاکستانی اور ترکی کے اداکاروں کی تصویریں دیکھی ہیں. یہ بھی ہوا کہ مجھے ایسی پروفائلز ملیں جن پر میری ہی تصویر استعمال کی گئی تھی. ان پروفائلز میں سے 2 اکاؤنٹ ویریفائڈ بھی تھے. لائبہ نے بھی کچھ ایسی کہانی سنائی کہ ان کی کزن کی تصویر سے لوگوں نے جعلی اکاؤنٹس بنائے تھے جبکہ ان کی کزن ان ایپس پر موجود نہیں تھی. ان اکاؤنٹس کو رپورٹ کرنے کی بہت کوشش کی مگر کچھ فائدہ حاصل نہ ہوا. یہاں آپ کی تصویر اٹھا کر کوئی بھی پروفائل بنا سکتا ہے اور یہاں پاکستان ایک قدامت پسند ملک ہے. یہاں ان باتوں پر رشتے ٹوٹ سکتے ہیں, طلاقیں ہو سکتی ہیں اور قتل بھی ہو سکتے ہیں. ایک اور مسئلہ جو صبا لائبہ کو پیش آیا, انہوں نے بتایا کہ دوسرے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پلیٹ فارمز جیسا کہ انسٹاگرام پر ان کے پبلک پروفائلز ہیں اور جب انہوں نے بعض لوگوں کو ڈیٹنگ ایپس پر سوائپ رائٹ نہیں کیا. ناظرین یہاں آپ کو بتاتی چلوں کہ سوائپ رائٹ آپ جب کسی ایسی ایپ پر جاتے ہیں تو سوائپ رائٹ کرنے کا مطلب یہ ہے یعنی کہ لیفٹ سائڈ پہ جب آپ اس پروفائل کو ایسے رائٹ کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ اس پروفائل کو آپ لائک کر رہے ہیں, اور اگر آپ لیفٹ سائڈ پہ سوائپ لیفٹ کریں گے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے اس پروفائل کو ریجیکٹ کر دیا ہے. تو وہ بتا رہی ہیں صبا کہ جب انہوں نے کچھ جو ایپس پر موجود لوگ تھے ان کا سوائپ رائٹ نہیں کیا تو ان لوگوں نے انہیں ان کے دوسرے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے ذریعے رابطہ کرنے کی کوشش کی. رائبہ کے مطابق یہ بہت خوفناک تھا اور خطرناک بھی ہو سکتا ہے. اسی بارے میں دوسری خواتین نے بھی اپنے کچھ فیچرز کی تبدیلی کے بارے میں اس ایپ کے بارے میں بتایا کہ ایپس میں کسی نہ کسی طرح پروفائل بنانے کے لیے شناختی کارڈ کا استعمال لازمی ہونا چاہیے تاکہ جعلی پروفائلز کا مسئلہ حل ہو سکے. لوگوں کے ٹیلی فونز نمبر بہت زیادہ ہو سکتے ہیں, ای میل ایڈریس زیادہ ہو سکتے ہیں, لیکن شناختی کارڈ نمبر صرف ایک ہوگا. اس طرح شناختی کارڈ سے کسی بھی شخص کی پروفائل جو ہے وہ فیک ہے یا جعلی ہے اس کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے. صبا کا کہنا تھا کہ اپنی لوکیشن کو چھپانے کا فیچر بھی ہو تو اچھا ہے. لائبہ نے کہا کہ جو ریزیڈنس کا ہے وہ کلومیٹر 10-20 سے بڑھا کر 40 کلومیٹر تک بڑھا دینا چاہیے. اس سے فائدہ ہوگا, لوگوں کے لیے آپ کے پاس زیادہ آپشنز ہوں گے اور حفاظت کو مد نظر رکھتے ہوئے ایگزیکٹ لوکیشن بھی کسی کو پتہ نہیں چلے گی. صبا, نرمل اور نادیہ تینوں کا یہ کہنا تھا کہ ویریفیکیشن کے طریقے کو مزید بہتر بنانا چاہیے اور اس کے لیے ویڈیو یا تصویر کا استعمال کرنے سے بہتری حاصل ہو سکتی ہے. نرمل کے مطابق چند ایسی ایپس پر کچھ فیچرز کے لیے آپ کو پیسے دینے پڑتے ہیں اور سبسکرائب کرنا پڑتا ہے. اگر آپ کے ملک سے باہر کسی اور ملک میں کسی سے بات کرنا چاہیں تو اس کے لیے آپ کو پیسے دینے پڑتے ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. آپ کو اجازت ہونی چاہیے کہ دنیا میں کسی سے بھی بات کرنی کسی سے بھی بات کر سکیں کیونکہ بنیادی طور پر یہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے. تو ویورز, کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ یہ اپنے حساب سے اپنا ایک منفرد مقام رکھتی ہے یہ ویڈیو. شاید اس سے پہلے آپ نے اس ٹاپک پہ کبھی بھی کوئی ویڈیو نہیں دیکھی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا بھی مت بھولے گا. اس کے ساتھ ہی اپنی ہوسٹ سیمی چودھری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.